بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يه هم أرسامنا جبل الطارقي جسكو ثبير الأعرج بكهتي اور يه والا جو پہاڑ ہے وہ ہے ثبير الأحدب یا ثبير النسع جو کہ مزدلفہ کا پہاڑ ہے اور وہ جو ہے چھوٹا شرفة و اسلع اس کے اوپر انصاب الحرم لگی ہوئی ہیں اور ابھی ہم نے انصاب جو دیکھی تھی اس کا نمبر تھا 1069 تو اس پہ تقریبا پانچ انصاب ہیں 1065 سے لے کے 1069 تک تو یہ ایک چھوٹا سا پہاڑ ہے یہاں پہ اس کے اوپر بھی انصاب لگی ہوئی تھی اس کا نمبر تھا 1064 لیکن بس اس کو نہ جانے کیوں ٹرم کیا گیا ہے تو جب اس کو ٹرم کیا تو وہ obviously جو وہ حرم کی حد لگی ہوئی تھی وہ بھی ساتھ پھر چلی گئی تو اب انشاءاللہ آگے ہم جائیں گے آگے آئیں گے قرینات مرزوقہ ان پر بھی لگی ہوئی ہیں انصاب اور پھر آئے گا جبل ستیر پھر ستار قریش اس کے بعد جبل الخیالہ اور جبل صفیرہ یہ آج سارا ہمارا آج کا جو پروجیکٹ ہے وہ سب پہاڑوں کے اوپر انصاب کو تلاش کرنا ہے اور وہ جو پیچھے ہمیں بیک گراؤنڈ میں پہاڑ نظر آ رہا ہے آئی تھنک وہ ہے جبل کب کب جس کے پاس ہے سوق دل مجاز